Assalamu alaikum and welcome back to Reality Check, the show where we don't repeat headlines, we slow down, we zoom out और हम वो बातें करने की कोशिश करते हैं जो हेडलाइंस के पीछे कहीं छुप जाती हैं। आज के एपिसोड में हम 3 इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स पर बात करेंगे। सबसे पहले पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान रैपिडली इम्प्रूविंग रिलेशंस, और फिर हम बात करेंगे एचईसी का नया डुअल और जॉइंट डिग्री सिस्टम, क्या ये एजुकेशनल रेवोल्यूशन है या फिर एक एक्सपेरिमेंट, और फिर हम बात करेंगे फीफा वर्ल्ड कप 2026 की हिस्टोरिक ओपनिंग सेरेमनीज पर, जहां पर फुटबॉल, एंटरटेनमेंट और ग्लोबल सॉफ्ट पावर एक साथ नजर आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले पाकिस्तान और बांग्लादेश के रिलेशंस पर। एक नया चैप्टर, पाकिस्तान और बांग्लादेश ने नारकोटिक्स ट्रैफिकिंग और ड्रग एब्यूज़ के खिलाफ कॉपरेशन के लिए एक एमओयू साइन किया है। ये एग्रीमेंट ढाका में साइन हुआ है। पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी ने बांग्लादेशी काउंटर पार्ट सलाउद्दीन अहमद से मीटिंग की और उस एग्रीमेंट के मुताबिक दोनों ममालिक ने ड्रग स्मगलिंग, ट्रैफिकिंग नेटवर्क्स और नारकोटिक्स एब्यूज़ के खिलाफ जॉइंटली काम करने का अहद किया। इंटेलिजेंस शेयरिंग होगी, ट्रेनिंग एक्सचेंज होगी, साइबर क्राइम, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम्स और टेररिज्म के अगेंस्ट कॉपरेशन को बढ़ाया जाएगा। पाकिस्तान ने बांग्लादेश को सेफ सिटी प्रोजेक्ट में भी सपोर्ट ऑफर की है। सरफेस लेवल पर अगर देखा जाए तो ये एक्सटेंडेड डिप्लोमेटिक एग्रीमेंट लगता है, लेकिन हकीकत में इसकी सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि पाकिस्तान और बांग्लादेश के रिलेशंस हिस्टोरिकली बहुत कॉम्प्लिकेटेड रहे हैं। स्पेशली 1971 के बाद दोनों ममालिक के दरमियान थोड़ा ट्रस्ट डेफिसिट और हमेशा कायम रहा। पर्टिकुलरली शेख हसीना के एरा में बांग्लादेश और पाकिस्तान के टाइज काफ़ी टेंस रहे, लेकिन अब पॉलिटिकल सिचुएशन चेंज हो रही है। शेख हसीना की गवर्नमेंट के फॉल के बाद ढाका की फॉरेन पॉलिसी काफ़ी फ्लेक्सिबल हुई है और पाकिस्तान भी क्लियरली इन ताल्लुकात को बढ़ाना चाहता है और उनको मज़ीद स्ट्रॉन्ग करना चाहता है। इसीलिए पिछले कुछ महीनों में हाई लेवल विजिट्स में काफ़ी इजाफा हुआ है। एहसन इकबाल ढाका में नज़र आए, इसहाक डार भी वहाँ गए, आमना बलोच भी वहाँ नज़र आई, और अब मोहसिन नकवी का विजिट भी इसी लार्जर डिप्लोमेटिक थॉ का हिस्सा लगता है। सवाल ये है कि क्या ये सिर्फ एक सिंबॉलिक डिप्लोमेसी है या फिर साउथ एशिया में जेन्युइनली कोई नया अलाइनमेंट डेवलप हो रहा है। बांग्लादेश इकोनॉमिकली रैपिडली ग्रो कर रहा है, टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स स्ट्रॉन्ग हो रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव हो रहा है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है, और पाकिस्तान के लिए बांग्लादेश के साथ स्टेबल इकोनॉमिक टाइज स्ट्रेटेजिक तौर पर भी बहुत बेनिफिशियल हो सकते हैं, और बांग्लादेश के लिए भी पाकिस्तान के साथ एंगेजमेंट रीजनल बैलेंसिंग का पार्ट हो सकती है। लेकिन चैलेंज भी बहुत ज़्यादा है। हिस्ट्री सिर्फ एग्रीमेंट से मिट नहीं सकती। पब्लिक परसेप्शन, पॉलिटिकल नैरेटिव्स और हिस्टोरिकल मेमोरी डीपली रूटेड होती है। इसीलिए ये रियल टेस्ट होगा कि दोनों कंट्रीज़ ट्रेड, एजुकेशन और कल्चरल एक्सचेंज में भी प्रोग्रेस करती हैं या नहीं। साउथ एशिया ऑलरेडी एक वीक रीजनल इंटीग्रेशन का शिकार है। सार्क ऑलमोस्ट इनएक्टिव है। इंडिया पाकिस्तान टेंशंस रीजनल कॉपरेशन को ने फ्रीज किया हुआ है। ऐसे एनवायरनमेंट में पाकिस्तान और बांग्लादेश का करीब आना नोटिसेबल डेवलपमेंट है, लेकिन रीजनल पॉलिटिक्स कभी सिंपल नहीं होती। इंडिया इस चेंजिंग डायनामिक को क्लोजली ऑब्जर्व करेगा। चाइना भी साउथ एशिया में इन्फ्लुएंस एक्सपैंड कर रहा है और अमेरिका इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी को पुश कर रहा है। यानी सिंपल एक एंटी ड्रग एग्रीमेंट एक लार्जर जियोपॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो रियलिटी ये है कि कंट्रीज़ कभी भी परमानेंट दोस्त नहीं होती, उनके इंटरेस्ट्स परमानेंट होते हैं, और ऐसा लगता है कि इस्लामाबाद और ढाका अब फ्यूचर इंटरेस्ट को पास्ट पॉलिटिक्स से सेपरेट करके कोशिश कर रहे हैं। लेकिन डिप्लोमेसी की असली सक्सेस हेडलाइंस नहीं होती, कंटिन्यूटी से मेजर की जाती है। अब हम बात करते हैं पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम की। हायर एजुकेशन कमीशन यानी कि एचईसी ने अनाउंस किया है कि पाकिस्तान में डुअल डिग्री, डबल डिग्री और जॉइंट डिग्री प्रोग्राम्स को इंट्रोड्यूस किया जाए। अगर इसको आसान लफ्ज़ में समझा जाए तो पाकिस्तान में स्टूडेंट्स एक वक्त पर मल्टीपल डिसिप्लिन्स को स्टडी कर सकेंगे। फॉर एग्जांपल, कोई स्टूडेंट इस्लामिक स्टडीज़ के साथ पॉलिटिकल साइंस करेगा, कोई बीबीए के साथ एलएलबी परसू कर सकेगा, और पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के साथ जॉइंट डिग्री प्रोग्राम्स भी लॉन्च करेंगी। एचईसी के मुताबिक इसका पर्पस स्टूडेंट्स को मॉडर्न जॉब मार्केट के लिए प्रिपेयर करना है। और ऑनेस्टली देखा जाए तो दुनिया रैपिडली मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन की तरफ मूव कर रही है। आज कंपनी सिर्फ एक स्किल नहीं देखती, उन्हें हाइब्रिड प्रोफेशनल्स चाहिए। एक इंजीनियर जो बिजनेस को समझता हो, एक जर्नलिस्ट जो टेक्नोलॉजी और डेटा एनालिसिस को भी जानता हो, एक लॉयर जो इकोनॉमिक्स पॉलिसी की अंडरस्टैंडिंग भी रखता हो। इसलिए थेरेटिकली ये पॉलिसी प्रोग्रेसिव तो लगती है, लेकिन पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में इस कॉन्टेक्स्ट में सवाल है कि इसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसी
ہوگی. ہماری یونیورسٹیز آلریڈی ملٹیپل ایشوز فیس کرتی ہیں, آؤٹ ڈیٹڈ کریکولم, ٹیچرز شارٹیجز, فائنینشیل پرابلمز, ریسرچ کوالٹی کنسرنس اور ویک انڈسٹری لنکیجز. کئی انسٹیٹیوشنز سنگل ڈگری پروگرامز پراپرلی مینیج ہی نہیں کر پاتے. تو نیشنلی لوگ پوچھ رہے ہیں کہ ڈبل ڈگری سسٹم کیسے افیکٹولی کام کرے گا. اس میں ایک اور میجر کنسرن ہے, وہ ہے افورڈیبلٹی کا. HEC نے کلیئر کیا ہے کہ ہر یونیورسٹی اپنا فی اسٹرکچر اور پالیسیز کو خود ڈیزائن کرے گی, یعنی کہ پاسبلٹی یہ ہے کہ ڈوئل ڈگریز ایکسپینسو ہو جائیں گی. اگر اس سے یہ صرف ایلیٹ اسٹوڈنٹس افورڈ کر سکے تو ایجوکیشن گیپ مزید بڑھ جائے گا. لیکن سپورٹرز کا آرگیومنٹ یہ بھی ہے کہ AI اور آٹومیشن فیوچر جابس کو ریپڈلی چینج کر رہے ہیں, ٹریڈیشنل کیریئرز ایوالو کر رہے ہیں اور ایک سنگل ڈگری فیوچر میں شاید انف نہ ہو. اسی لیے اسٹوڈنٹس کو بھی براڈر اسکل سیٹ کی ضرورت ہے. لیکن ایک سائیکولوجیکل اینگل بھی ہے. پاکستان کا ایجوکیشن کلچر آلریڈی اتنا انٹینس ہے, اسٹوڈنٹس پر پریشر ہوتا ہے. اگر ڈبل ڈگری کلچر اسٹیٹس سمپل بن گیا تو اسٹوڈنٹ پر پریشر بڑھ جائے گا. لیکن ریالٹی یہی ہے کہ اسٹوڈنٹس کو ملٹیپل ڈگری کی ضرورت ہوتی ہے فار اسکلز, کریٹیوٹی, فار پریکٹیکل ایکسپوجر, اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے امپلیمنٹیشن. پالیسی اناؤنس کرنا آسان ہوتا ہے, اس کی ایگزیکیوشن کرنا مشکل. اور اگر یونیورسٹیز کوالٹی کو مینٹین کر سکی تو فورن کولیبوریشن افیکٹولی لانچ ہوگی, انڈسٹری لنکیجز امپروو ہوں گے, تو یہ موو جینوئنلی ٹرانسفارمیٹیو ہو سکتا ہے. لیکن اگر صرف ڈگریز ہی ملٹیپلائی کرنا ہے اور ایجوکیشن کوالٹی سیم رہی تو اس کا رزلٹ اوور لوڈڈ اسٹوڈنٹس اور کنفیوزڈ انسٹیٹیوشنس ہوں گے. پاکستان کا سب سے بڑا چیلنج کوانٹٹی نہیں بلکہ کوالٹی ہے, اور فیوچر میں وہی سکسیزفل ایجوکیشن سسٹمز ہوں گے جو صرف ڈگری ہولڈرز نہیں بلکہ اڈیپٹیبل اور اسکلڈ مائنڈس کو پروڈیوس کریں گے. اب بات کرتے ہیں دنیا کے سب سے بڑے اسپورٹنگ ایونٹ کی, فیفا ورلڈ کپ 2026. آفیشیلی یہ صرف فٹ بال ٹورنامنٹ نہیں رہا, یہ گلوبل انٹرٹینمنٹ فیسٹیول بن چکا ہے. فار دا فرسٹ ٹائم ان ہسٹری ورلڈ کپ کی اوپننگ سیریمنی ایک نہیں بلکہ 3 کنٹریز میں ہوگی, میکسیکو, یونائٹڈ اسٹیٹس اور کینیڈا. تینوں ہوسٹ نیشنز اپنی سیپریٹ اوپننگ سیلیبریشنز. اور فیفا نے جو آرٹسٹ لائن اپ اناؤنس کیا ہے اس نے کلیئر کر دیا ہے کہ ورلڈ کپ اب اسپورٹس اور پاپ کلچر کا میسو کراس اوور ایونٹ بن چکا ہے. میکسیکو سیریمنی میں جے بیلوین, فرنانڈیز بیلنڈا اور ٹائلا پرفارم کریں گے. کینیڈین اوپننگ شو میں نورا فتحی شامل ہوں گی جو ایک بالی ووڈ کی سپر اسٹار ہیں, اور US کے اوپننگ شو میں کیٹی پیری, فیوچر, لیسا فرام بلیک پنک اور برازیلین سپر اسٹار انیتا پرفارم کریں گی. سوال یہ ہے کہ فٹ بال ٹورنامنٹ کو اتنا انٹرٹینمنٹ ہیوی کیوں بنایا گیا؟ تو اس کا جواب آسان ہے. ماڈرن اسپورٹس اب صرف اسپورٹس نہیں رہے, دے آر $1 بلین انٹرٹینمنٹ انڈسٹریز ایز ویل. ورلڈ کپ صرف میچز کا نام نہیں, یہ برانڈنگ, ٹورزم, اسٹریمنگ, ایڈورٹائزنگ اور گلوبل انفلوئنس کا پلیٹ فارم ہے. فیفا یہ سمجھ چکا ہے کہ ینگر آڈینسز اب صرف فٹ بال نہیں دیکھی, وہ اسپیکٹیکل دیکھتی ہیں. اس لیے میوزک, اسٹارز, سیلیبریٹیز کلچر اور وائرل انٹرٹینمنٹ کو ایگریسولی انٹیگریٹ کیا جا رہا ہے. اور آنیسٹلی دیکھا جائے تو یہ اسٹریٹجی کمرشلی بھی سکسیزفل ہے. سپر بول ہاف ٹائم شوز کی پاپولیرٹی آلریڈی پروف ہے کہ اسپورٹس اور میوزک کا کمبینیشن میسو آڈینس کو اٹریکٹ کرتا ہے. لیکن کچھ ٹریڈیشنل فٹ بال فینز اس ٹرینڈ کو کرٹیسزم کا نشانہ بھی بنا رہے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ فٹ بال کا فوکس گریجولی گیم سے ہٹ کر انٹرٹینمنٹ شو پر جا رہا ہے. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ فٹ بال کو کانسرٹ نہیں بنانا چاہیے, لیکن فیفا کلیئرلی ایک ڈفرینٹ ڈائریکشن میں موو کر رہا ہے. 2026 ورلڈ کپ آلریڈی ہسٹورک ہونے والا ہے. 48 ٹیمز, ملٹیپل ہوسٹ کنٹریز, میسو گلوبل آڈینس اور نیئرلی 6 ویک لانگ ٹورنامنٹ. فیفا اس ایونٹ کو صرف اسپورٹ کمپٹیشن نہیں, ایک گلوبل کلچرل سیلیبریشن بھی بنانا چاہتا ہے, اور اس میں پالیٹکس اور سافٹ پاور بھی انوالوڈ ہوتی ہے. وہ کنٹریز جو ورلڈ کپ کو اپنی امیج امپروو کرنے کے لیے استعمال کرتی ہیں, ٹورزم پروموٹ ہوتا ہے, کلچر شو کیس کیا جاتا ہے, گلوبل انفلوئنس بڑھ جاتا ہے, اسی لیے اوپننگ سیریمنیز اتنی ہیویلی پروڈیوسڈ ہوتی ہیں. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ فیفا نے شیئرڈ ہارٹ بیٹ فریز یوز کیا ہے, یعنی ڈفرینٹ کنٹریز, ڈفرینٹ کلچرز بٹ ون گلوبل ایونٹ. لیکن ریالٹی یہ بھی ہے کہ یہ ماڈرن فٹ بال انکریزنگلی کمرشلائزڈ ہوتا جا رہا ہے. ٹکٹس بہت ایکسپینسو ہو چکے ہیں, براڈ کاسٹنگ رائٹس بلینز میں بکتے ہیں, کارپوریٹ اسپانسرشپ ڈومینیٹ کرتی ہے, اور کئی فینس یہ فیل کرتے ہیں کہ آرڈنری فٹ بال سپورٹرز گریجولی بیک گراؤنڈ میں جا رہے ہیں. لیکن دوسری سائڈ پر یہ بھی ریالٹی ہے کہ فٹ بال دنیا کا سب سے پاورفل یونیفائنگ اسپورٹ ہے. لینگویج, پالیٹکس
اور بارڈرس کے باوجود بلینس آف پیپل آر جسٹ ولنگ ٹو سی ون ٹورنامنٹ. اور شاید اسی لیے فیفا ورلڈ کپ اب صرف فٹ بال ایونٹ نہیں، ایک گلوبل کلچرل فینومینا بن چکا ہے. 2026 کا ورلڈ کپ صرف میچز ڈیسائیڈ نہیں کریں گے، یہ بھی ڈیسائیڈ کریں گے کہ فیوچر اسپورٹس میں انٹرٹینمنٹ کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے. کیا فینس پیور فٹ بال پریفر کریں گے یا کانسرٹ، سیلیبریٹیز اور میگا شوز فیوچر کو پرماننٹ ماڈل بنایا جائے گا. ون تھنگ از سرٹن، ورلڈ کپ 2026 صرف اسٹیڈیمس میں نہیں، سوشل میڈیا، اسٹریمنگ پلیٹ فارمس اور گلوبل پاپ کلچر میں بھی کھیلا جائے گا. دیٹ واز ٹوڈیز ریالٹی چیک. آئی ایم رمنا سعید signing off. Catch you in the next episode.